فقط آپ نے کوئی اشارہ نہیں لگانا اور میوزک نہیں بجانا اب وہ دعوا نصلی علی رسول کریم اما بعد السلام و السلام علی اشرف الانبیاء و المرسلین انبیاء و مرسلین جڑے حضرات ایتھے آئے ہو پہلی بار ہی نہیں آئے غیر تے جلسے کرتا رہے اور تسی سن دے رہے کسٹ چوب مار کے سواد مانو نہیں آتا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حضری یا علی زیادہ میں گلا ہو گیا نے بحث نے غیر سیاسی بندہ ہے ہی نہیں ایسے تو اکثر سیاسی لوگ میرے تو خوش نہیں رہتے میرا ایک مشن ہے بیٹھ کملی والے دا غلام ہاں میرا مشہور پیرا پروگرام مدینے والا ہے آپ نے مینو 1988 تجھے قدر جات کر دیا دیکھے تو سب پڑھو سڑکا تے رول دیا ویکھے تو سب ہر بورڈ تے میرے خلاف کرنے لگ دے جڑے میرے میں سیاست وچ آیا تے اتے کچھ لوگ ایسے تھا اور سب جا سکولو کالج اٹھ کے آ گئے اینو نسا دیو ویس نے خود سنایا کہ ڈگدیاں بند کرائی نے جڑے میں راضی نامے کرائے ہوں میں گرنا نہیں اور میں اللہ دی رضا واسطے کرایا میں ووٹ منگن کا سودا نہیں کیتا میں ہوں بھی ووٹ نہیں منیا میں تے انسانیت دی عزت کرنا کیونکہ محمد عربی نے ماڑی آتا کیا سی اللہ منو کہ وہ بتا رہے تیرے ماڑی آتے غریبا بھی تو پائی گردشے کوئے یار کرتا ہوں میں یہی کاروبار کرتا ہوں اور بندگی کی خبر نہیں مجھ کو تیرے بندوں سے پیار کرتا ہوں میری سیاست میری زندگی غریب باتیں بڑی آدھی اب حاصل ہوتی ہے گھر کا بہن پوائنٹ والے ہو اور سلائی شاہ چھوٹی گیا رہے اور ڈوئیاں آنے آدھی ہونی یا کوٹلے آدھی آدھی ہیں شابدی آنے آدھی اور یا پیلو شادی آنے آدھی اور پوچھا آنے آدھی اور چاڑی اللہ سے چھوک دیئے دیئے سانو تقسیم کر کے سانو نقصان بچایا گیا اور اے میں سانو فرسی اللہ دی بھی ایک تقسیم ہے اے اس میں فیصلہ ہو گیا سی اللہ نے فرشتیاں دعا کیا انسان نے سجدہ کرو وہ انسان نو سجدہ بھی کرایا انسان دی عظمت اور عزت نو فرشتیاں کرو تسلیم کرا اور ابلیس نے انسان دی عظمت نو سجدہ کرن دی دوست جتو ہے دو طبقے نے کوئی جٹ گجر رائی کشمیری نہیں ہے آدم نے دیو راج نے آدم نو سجدہ کر گرازی علی عظمت آدم نو تسلیم کیتا اور ابلیس نے انسانیت دیا تو
جنیب پرد کو اتکار کر اس روز تمہیں دو طبقے نے انسانیت دی عظمت بلند کرنے والا اور اس سبق تدلیل کرنا دہ محمد اردی دے رشنے دے میں جنہ لیا آج اسی چاڑے دار حضور نے اپنے حیوان باتے غریبوں واسطے کی تکلیفہ دی حضرت ابراہیم فرعون نہ تینا مرود نہ حضور قریش مکہ نہ حضور دی اولاد نے یزید اولاد انہیں نہیں دیکھا کہ اسی زبا ہو جانے کیونکہ تیرے اللہ والے نے تے اللہ دی رضا والے نے تو آدھے نے کہ جنہ دکھا بھی دل پر رکھے خود دکھو نہ تمہارے اور دکھ قبول محمد بخشا راضی نے اسی اللہ نو راضی رکھنے میں اپنی گل کرنا بنو خوشی ہے نوجوانوں نے بدماشی کے خلاف عزم کا اظہار کیتا ہے میں سمجھتا کہ میرا مشن پورا ہو گیا اور اگر اویس کے علی اٹھ کے بدماشی کے خلاف تالا مار دے نے میری منزل مگر مل گئی اور اتنے تقریر ہے چاہیے کو ایم پی اے کا امیدوار ہے تو جعلی ڈگری والی علی بھی جعلی ہے ان سزا ختم ہو گئی ہے وہ آدھے جی کو آپ زیادہ نظر نہیں گیا وہ بھائی بھائی میں اچھے آدھے کی دکھا بنا دے نہیں لگ دے اے آدھے دیکھ رہے اے سارے قدم پر بولتے اندر بیٹھے گئے اسی نے سنا لیا اسی وفا لیا اسی کلونا لیا اور جس طرح نمبر سمانا تھی اوز نہیں پہچانا کہ پابے سونے میرے نظر اوزا نہیں یار بیٹھا وقت یہ ہنس کر نہیں کہے بگا گئے تھے گگا رام جبرا گئے تھے جبرا کدی پیچھے آئی وہ جی بیڑی سار کے آ گیا وہ بیڑیاں چھانتے نے اگر بیڑی چھانی سی تھے واپس کرتے آیا ہے ایک بیلے میں چھپا گیا سی بیڑی اور ان پھیلے میں رکھیے کسے والا بیڑی کدھر ہو گیا جن اوپر ہدا لگا دے جائے اور وہ توڑا کی لگتا ہے جیڑے اپنے اندر نہیں لگتا توڑا کی لگتا ہے انہیں اکا پتا آج لگ گیا گلہ سچی کا سار سچی درد فراغ ستائی دی گئی جیڑے اٹھانو پیٹ کے ناتے جا میں دونا نال نہیں جا دیا لائی دی گئی ایک ادھی سپیل ایک ادھی اگلینڈ کہ اسی واپس آ گیا تو جی کہے کہ اسی تکبیرہ کر دے سار اسی اتھے دیا اسی اتھے دینے بس تسی تو میدے کتے یار کدھر ہے دے بھی سفر چھڑ کے گئے جو بھائی جاز لے کے رسے رہے سارا ٹبر ٹو گئے پھر جس طرح واپس آئے گئے وہ محقین دسا کہ نون لیگ نے وہ تو اڈا انہوں نے مقابل ہے وہ میاں نواز شریف وہ ویدر کو آدمی لیدر ہے وہ شرافتہ وچ جسمیں ایسی سنچوڑ تو جاننے اور میرے نال کالج بھی ساتھ تو شرافتہ وچ جسمیں ترہ والی لائے ہے وہ جنہوں ترہ والی لائے ہے پھر وہ دوڑ کیوں کر دی ہے کیونکہ ملک میں ڈکیت کی ہو گئی اور وہ کب نہیں چل رہا ہوگی بغیر تو انشاءاللہ راجی کوٹ کو اگر آخر ہے کہ میری آخری کوٹی ہے پھر بند کے بخار ذرا اور آج ساڑی کامیابی دا ایک نشان ہے ضرور حد تبا سال چلے ہیں سورج چکے دیکھ رہے ہیں آج اللہ نے ساڑی کامیابی دا سورج چلا دیتا ساڑے یہ ساڑے
پنجابی دا عورت دیڑیا دے خرچ پیدا سونے دا دے چھڑا صبح نیرا سی تسی کٹھے ہوئے ہو تے اللہ نے تہاڈی حاضری قبول کر اسی اندھیرے دے مسافر نہیں ہاں اسی روشنی بنن آ گئے اسی مظلوماں دے سر تے ہاتھ رکھا میرے جا ایک سال سنی ہوئے ساری عمر سکول کالج پڑھ رہا ہے میں آنے بھی بدون پہ نہیں چکی اور میرے اتے گولیاں چلا دیتی اور پھر میں مر گیا گولی نہیں مار دی جو مارن والا نہ مارے جتنے انہیں ڈیوٹی لائی ہے وہ ڈیوٹی دینی ہے جتنی دیر ڈیوٹی ہے اس حملے بچ میں بچ گیا تو مطلب ہے علی ڈیوٹی دینے چلے ہیں میں ڈیوٹی مرتا ہر دے گی میں میریاں سارے آنے دے گی پھر بھی شاہ میرا کوئی سیاسی نہیں میرا آنا نہ لیتا لگے جب الیکشن جیتا تھے میں تیرا تھے نام جیتا تھے اسی ہر حال اس کے لیے مولا اے نظام آج فیصلہ آج آؤں جنوری گجرات کے اندر نظام واپس لیا منڈا پھر آج گجرات میں بدماشی اور موٹا گردی کو ختم کرنا دے آج غریبا دیا عزت دے محفوظ کرنا دے آج کی یاد ہے پیدا دے چرا دے دبٹے دے آج انسان دی عزت دی عظمت دا دینے اور اتے یاد رکھو اے سورج طلوع ہو گیا انسان اے سورج طلوع ہو گیا غریب ہوا اے سورج طلوع ہو گیا مظلومانا اے ان شام آ گئی ہے ظالمانا اے ان رات آ گئی ہے جیسے انشاءاللہ سی پھر بھی تیانی گل کرنی دوسری گل ہے کہ میں اپنے برے میں ان کو آگے واضح کر دینا سارے آ جاؤ میں نہ تو چلتی ہوں ان شاء اللہ لیکن یہ ان کھیڈن گیا ہے جنہوں نے چلنی جنہوں نے اپنے سارا آ جاؤ موسم علی آ جاؤ موسم صاحب آ جاؤ مرتضی آ جاؤ مرتضی آ جاؤ مرتضی آ جاؤ مرتضی آ جاؤ سارے نے اور میں سیاست کے اندر ایک عوامی زندگی کے اندر ایک معیار قائم کر دیتا ہوں اگر یہ اس کو اٹھتے گئے تو کامیاب ہو گے ایک جی اگلا بھی نہ رکھیا تو پھر یہ جناب خدمت کر گئے تجھے گھر کر گئے تو پچھتان گئے پھر علی مثال میں وہ لوگ تیرے کو ڈرتا ہے کو نہیں تو میں تے ہلپا چھو لگ دی جو ہونا سی میرے نال ہو گئی ہے اور میں سمجھنا کہ اللہ نے بانو منزل تک پہنچ دیتا ہے اے اٹھ تو اڑی خدمت کر گیا گیا تو گیا بیکچر ایک دو کھلوتے نے تے میں نے مچھا اپنیا اور آپ پوچھیا رکھ لیا نہیں میں تے ایدر اعتدار نے دعا کر سکتا ہوں اور ایسے رکھے رہا جان جی نے انشاءاللہ پچھلا پہنی تنو میں آپ ریسا گوڑا مرانے تھے آپ ٹریننگ کر اور انشاءاللہ نو آپ سار فضل ہے دیتے تو پھر بچھو اور کوئی کو مدہ پیالے سے نہ کیتا کی وہ سا دے جوائے خدمت دے پوچھ کیتا ہی نو آپ سار فضل ہے دیتے میں ششبہ لگا اور سا زمینہ نہیں بنائی ਤੁਸੀਂ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਨਹੀਂ ਲੁੱਟੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੀ ਹਾਂਜੀ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾ ਇਲਾਹੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਜਦ ਤੱਕ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਾਨ ਰਹੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸਾਦਾ ਤੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਪੇ ਕੁਰਬਾਨ ਰਹੇ ਔਰ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਯਾ ਜੋ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਦੁਆ ਹੈ ਅਮੀਰ ਨਿਜ਼ਾ ਕੇ ਬਕ
عدالت میں رہی کون رہے نعرہ حق کی